محفل ہم رب کے رحم و کرم کو طلب کرنے کے لیے سجاتے ہیں، تو قرآن کو بہت سکون کے ساتھ، بہت خلوص کے ساتھ سماعت کیجیے۔ بہت چھوٹی سی چار آیتوں پر مشتمل یہ سورت ہے جس میں رب اپنی وحدانیت کا اعلان کر رہا ہے، سماعت کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ہو اللہ احد، ولم يكن له كفوا أحد، صدق الله العظيم۔ تمام حمد گئے ہیں اس خالق ازل کے لیے، تمام حمد گئے اس خالق ازل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے۔ میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سفر کے لیے، اور علی ولی سے مدد مانگ کر تو دیکھ ذرا، ہمارا عقیدہ علی ولی سے مدد مانگ کر تو دیکھ ذرا، یقین ہی آگے سبھی مشکلوں کے حل کے لیے۔ تہائی آئی کے ساتھ اتباع گزار حرباز شہر کے نام پر قفال خادم حسین رمضان صاحب کے قفال اپنا کلام پیش فرمائے۔ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فری، Thank you.
Thank you.
Stop it!
Oh,
Thank you.
قادری اپنا کلام پیش کر رہے تھے بہت خوبصورت انداز میں, اور آج کی اس عظیم برکتوں والی محفل میں محترم و محرم واجب الاحترام عزت مآب جناب کامران فریدی صاحب تشریف لائے اپنے تمام دوستوں کے ساتھ, آپ کو میں قبلہ شاہ صاحب کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں. حضرت قبلہ واجب الاحترام میر کریم عارفی شکوری دامن برکاتہم قدسیہ کے صاحبزادے آج کی اس عظیم برکتوں والی محفل میں تشریف لائے, آپ کو آپ کی آمد پر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. جتنے دوست احباب آج کی اس عظیم عرس کی تقریب میں تشریف لائے ہیں, تمام کو ان کی آمد پر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. شکیل احمد صابری اقبال انتہائی ادب کے ساتھ التماس گزار ہم تشریف لائے اور اپنا کلام پیش فرمائے جناب شکیل احمد صابری قوال. اور آج کی اس عظیم برکتوں والی محفل میں جتنے دوست احباب عقیدت مندان مریدین منتقدین چاہنے والے آئے ہیں, تمام کو ان کی آمد پر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہوئے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج شہنشاہ کے بنونی حضور خواجہ سید محمد خالد شاہ صاحب چشتی صابری جہانگیری کمبل پوش رحمت اللہ علیہ کا عرس مقدس انتہائی ادب اور خلوص کے ساتھ منایا جا رہا ہے, اور مسند جہانگیری کے سجادہ نشین صاحبزادہ پیر سید محمد ارشد شاہ صاحب چشتی صابری جہانگیری کمبل پوش دامن قمیضہم آج کی اس عظیم برکتوں والی محفل کی صدارت فرما رہے ہیں, اور خادم بھائی نے کلام پڑھا ہے حضور کی بارگاہ میں. آج عیسوی کے حساب سے حضور کے یوم ولادت بھی ہے, مدینہ کی بات ہو رہی تھی تو اللہ کرم فرمائے سب پر, جیسے ہی مدینہ کی بات ہوئی تو مجھے میری اس وہ دن یاد آ گئے جب میں مدینہ میں تھا. اللہ سب کو وہ دن دکھایا, اللہ سب پر وہ کرم فرمائے. شاعر لکھنے گئے آپ کی توجہ چاہتے ہوئے کہ جو بھی نبی کے چاہنے والوں میں آ گیا ہے, اور آج کی سب برکتوں والی محفل میں جناب محترم و مکرم توفیق چشتی صابری صاحب تشریف لائے ہیں, آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. توفیق بھائی یہ شعر سنیے, حضور قبلہ یہ شعر سنیے کہ جو بھی نبی کے چاہنے والوں میں آ گیا, جو بھی نبی کے چاہنے والوں میں آ گیا وہ زندگی کے اعلیٰ حوالوں میں آ گیا, جو بھی نبی کے چاہنے والوں میں آ گیا وہ زندگی کے اعلیٰ حوالوں میں آ گیا. اب تو بلا ہی لیجئے قدموں میں یا نبی, اب تو بلا ہی لیجئے قدموں میں یا نبی, اب تو سفید رنگ بھی بالوں میں آ گیا, اب تو بلا ہی لیجئے قدموں میں یا نبی, اب تو سفید رنگ بھی بالوں میں آ گیا. جو بھی نبی کے چاہنے والوں میں آ گیا وہ زندگی کے اعلیٰ حوالوں میں آ گیا, اب تو بلا ہی لیجئے, اب تو بلا ہی لیجئے قدموں میں یا نبی, اب تو سفید رنگ بھی بالوں میں آ گیا, بلا کے لیجئے قدموں میں یا نبی. اور ایک نیا کلام پڑھ رہا ہوں, تکراری کلام ہے, اس میں شاعر نے حضور کی بارگاہ میں اپنی عاجزی کو تکرار کے لیے پیش کیا ہے, تکرار کی زد میں پیش کیا ہے. شاعر لکھتے ہیں یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا, بھائی جس کا دل مہکتا رہے گا نا وہ اٹھائے ہاتھ اور بولے سبحان اللہ. یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا, یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا, تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا, تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا. اور جب تک نہ ملے گی تیری خیرات یہ دامن, جب تک نہ ملے گی تیری خیرات یہ دامن, پھیلا ہے یہ پھیلا ہے یہ پھیلا ہی رہے گا, پھیلا ہے یہ پھیلا ہے یہ پھیلا ہی رہے گا. یہ نام محمد ہے کہ رحمت کا سمندر, یہ نام محمد ہے کہ رحمت کا سمندر, بہتا ہے یہ بہتا ہے یہ بہتا ہی رہے گا, بہتا ہے یہ بہتا ہے یہ بہتا ہی رہے گا. اور اب مصرع سنیں, آپ بہت توجہ سے سن رہے ہیں, آپ مصرع سنیں. حضرت آپ کے مرشد جب آپ کو کہتے تھے یہ میرا, کیسا لگتا تھا؟ میرا مرشد کہتا ہے میرا, کیسا لگے گا؟ حضرت اپنے مریدین کو کہے تو میرا ہے, کیسا لگے گا؟ سبحان اللہ, یہ ساری پیری مریدی حضور کی بارگاہ سے آئی ہے. اب سنیں شاعر کیا کہتے ہیں,
ہولوت کے آقا محشر میں یہ کہتے ہیں، سبحان اللہ، اس پر بھی نہیں بولے تو پھر کب بولو؟ ہولوت کے آقا محشر میں یہ کہتے ہیں، میرا ہے یہ، میرا ہے وہ، میرا ہولوت کے آقا محشر میں یہ کہتے ہیں، میرا ہے یہ، میرا ہے یہ، میرا ہی رہے گا، ہولوت کے آقا محشر میں یہ کہتے ہیں، میرا ہے یہ، میرا ہے یہ، میرا ہی رہے گا، ہولوت کے آقا محشر میں یہ کہتے ہیں، میرا ہے یہ، میرا ہے یہ، میرا ہی رہے گا۔ اور اب سنیے ذرا اس کا مسئلہ، جب تک نہ حضور آپ کو دیکھے گا تو یہ دل، جب تک نہ حضور آپ کو دیکھے گا تو یہ دل دل پیاسا ہے، یہ پیاسا ہے، یہ پیاسا ہی رہے گا، پیاسا یہ پیاسا یہ پیاسا ہی رہے گا۔ اور رحمت کا جو دامن ہے گناہگار کے سر پر، جس کے سر پر حضور کی رحمت کا سایہ ہے، اٹھائے سیدھا ہاتھ بولے سبحان اللہ۔ رحمت کا جو سایہ ہے گناہگار کے سر پر، رحمت کا جو سایہ ہے گناہگار کے سر پر، سایہ ہے یہ، سایہ ہے یہ، سایہ ہی رہے گا۔ اور تقدیر کے دامن میں ہے پنجے تن کا جو صدقہ، میرے دامن میں تو ہے حضور کی آل کا صدقہ، تقدیر کے دامن میں ہے پنجے تن کا جو صدقہ، ملتا ہے یہ، ملتا ہے یہ، ملتا ہی رہے گا، ملتا ہے۔ خدا کے گھر سے بڑا حسن مکتوب آیا ہے، آج حضور کی ولادت کا دن ہے 22 تاریخ کی وجہ سے، 22 اپریل عیسوی کے حساب سے حضور کی ولادت کا دن ہے۔ کہتے ہیں کہ خدا کے گھر سے بڑا حسین مکتوب آیا ہے، بہت دن بعد فخر یوسف و یعقوب آیا ہے، اور 12 تاریخ کو خدا بولا بہار و پھول برساؤ، میرا بہار و پھول برساؤ۔ بہت دن بعد فخر یوسف و یعقوب آیا ہے اور کہا کہا ولادت کی شب مصطفیٰ سے خالی ہے، بہار و پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے۔ انتہائی تک یاد ہے دماغ گزار بابا حضور کی شان میں ایک نعرہ مائی میں شکیل احمد صابری قرۃ مہران کے حوالے، اللہ محمد شاہ یار حاجی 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 حاجی